बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं नदीम खालिद। नाजरीन, तहरीक लब्बैक का इस वक्त लॉन्ग मार्च दाता दरबार के करीब पहुंच गया है और एमओ कॉलेज के करीब की ताज़ा तरीन सूरत हाल से अगर आपको आगाह करें तो वहां पर 10 कारकुन तहरीक लब्बैक के ज़ख्मी हुए हैं, जबकि 2 पुलिस एहलकारों के ज़ख्मी होने की इतला है। और ये अफवाहों का एक ऐसा बाजार इस वक्त शुरू हो गया हुआ है। मुख्तलिफ लोग कोई कह रहे हैं इतने लोग जो हैं वो खुदा न खास्ता जाँ बहक हो गए हैं, पुलिस एहलकार जो हैं वो जाँ बहक हो गए हैं। तो अभी तक इसमें कोई भी सदाकत नहीं है, ये अफवाहें हैं इस वक्त जो फैलाई जा रही हैं। और इसीलिए आपको चाहिए कि एहतियात का दामन बरतें। जो भी इतला या जो भी खबर इस वक्त सोशल मीडिया पर रैंडमली जिसका जो दिल आ रहा है, और इसमें बहुत सारे गैर मुल्की लोग भी वो भी शामिल होते हैं जिनको पता है कि इस मुल्क अभी क्या ओस जो है फैलाना है यहाँ पर, इसलिए नेटवर्क एक हुकूमत की तरफ से बंद कर दिया गया। उस नेटवर्क की वजह से भी अब ये मसला सामने आ रहा है कि क्या बंदा करे तो करे क्या। उसकी वजह यह है कि किसी को सही इतला पहुंच ही नहीं रही असल में वहाँ पर हो क्या रहा है। और जो वीडियोज़ हैं, कुछ पुरानी वीडियोज़ जो है वो शेयर कर रहे हैं, जो इससे पहले फरवरी में हुआ था, अप्रैल में हुआ था, उसकी वीडियोस भी इस वक्त शेयर की जा रही हैं बहुत ज़्यादा। इसलिए आप इन वीडियोस पर इतना ज़्यादा यकीन ना करें। ताज़ा तरीन जो सूरत हाल है उसके लिए कोई ऑफिशियल कोई इस तरह का बंदा सिर्फ उसी पर यकीन करें जिसको आप यकीन मानते हो कि वो ऑथेंटिक बात करेगा, वो इस तरह की कोई झूठी अफवाह नहीं फैला देगा। तहरीक लब्बैक की वजह से इस वक्त आपको पता है उन्होंने जुमे का कहा हुआ था पहले से ही कि वो जुमे को मार्च करेंगे फैज़ाबाद की तरफ से। तो आज नमाज जुमा की अदायगी के बाद उन्होंने अपना ये मार्च शुरू किया और इस मार्च में उन्होंने यतीम खाना चौक से निकलना था। और जब निकलना शुरू हुए तो वहाँ पर पुलिस की भारी नफरी आ गई, हर तरफ से उन्होंने इलाके को कॉर्डन ऑफ कर दिया। वहाँ कर्फ्यू जैसी सूरत हाल बन गई थी और वहाँ पर हर तरफ कंटेनर्स लगा दिए गए। और उन तमाम इलाकों में जो मुल्हिका इलाके थे, जिसमें इकबाल टाउन और इस तरह के इलाके हैं, वहाँ पर भी नेटवर्क बंद कर दिया गया और वहाँ के लोग भी इस वक्त जलीलो ख़ार हो रहे हैं। अभी तक ताहाल जो है वो नेटवर्क बंद है। उसके बाद अगर आपको मैं इस वक्त ताज़ा तरीन, इस वक्त जो वक्त है 8 बज चुके हैं, और अगर मैं आपको ताज़ा तरीन इस वक्त की ट्रैफिक की अगर लाहौर में सूरत हाल बताऊं तो इस वक्त दुबई चौक से स्कीम मोड की जानिब जाने वाला रास्ता बंद है। उसके बाद खाड़क नाला जो है उससे स्कीम मोड की जानिब, लियाकत चौक से स्कीम मोड की जानिब, उसके बाद गुलशन रावी डबल सड़कें जो है उनसे यतीम खाने की जानिब, समनाबाद यतीम खाना ये भी बंद है। बंद रोड जो शेल पंप है वहाँ से अगर यतीम खाने आप नहीं आ सकते। अगर आप मोटरवे पर सफ़र करना चाहते हैं तो मोटरवे भी इस वक्त बाबू साबू के मकाम से बंद है, आप ठोकर के मकाम से जा सकते हैं। उसके बाद जो आगे फैज़पुर इंटरचेंज और वो इंटरचेंजेस हैं उनको भी बंद कर दिया गया हुआ रुकावटें लगा के कि ताकि कोई मोटरवे पर ना चढ़ सके। उसके बाद शाहदरा चौक बंद है, सगियां पुल बंद है, पुराना रावी वाला पुल बंद है, करतबा चौक मुकम्मल तौर पर इस वक्त बंद है, जैन मंदिर बंद है, एमओ कॉलेज जो चौक है वो बंद है, मून मार्केट से स्कीम मोड की जानिब अगर आए वो भी बंद है, बिजली घर से स्कीम मोड की जानिब आए तो वो भी बंद है। ज़िला कचहरी इस वक्त मुकम्मल तौर पर बंद है और ज़िला कचहरी और एमओ कॉलेज वाले यहाँ पर तो झड़पें भी सुनने में आया है कि तसादुम हुआ है पुलिस का और कारकुन का, और आपको बताया कि उसमें 10 कारकुनों के ज़ख्मी होने की इतला है, 2 पुलिस एहलकारों के ज़ख्मी होने की इतला है। उनमें एक ये भी कहा जा रहा है कि एक पुलिस एहलकार जो ज़ख्मी हुआ है वो शायद अपनी गाड़ी से गिरा है और उससे ज़ख्मी हो गया, ये भी कहा जा रहा है। लेकिन किसी किस्म की ताहाल जो है वो कैजुअलिटी रिपोर्ट नहीं हुई, इसलिए खुदारा कोई यकीन ना करें कि इतने कारकुन जो हैं वो जाँ बहक हो गए। खुदा ना खास्ता अभी इस तरह कुछ भी नहीं हुआ। ज़ख्मी ज़रूर है, पुलिस की जानिब से जो है वो तमाम इंतज़ामात पहले किए गए थे। और उसके बाद ज़िला कचहरी से सगियाँ की जानिब भी आप नहीं इस वक्त जा सकते, PMG चौक से मुल्तान रोड की तरफ भी नहीं जा सकते, और दाता दरबार से पीर मक्की की तरफ भी इस वक्त आप नहीं जा रहे। ये तमाम वो इलाके हैं जहाँ पर इस वक्त बहुत सारे कंटेनर्स लगाए गए हैं और रास्ते मुकम्मल तौर पर पुलिस की जानिब से बंद किए गए हैं और कारकुन जो है वो आगे बढ़ते जा रहे हैं। और बहुत सारे अभी वीडियोस ये भी आई हैं कि जिसमें कंटेनर्स पुलिस वाले हटा रहे हैं क्योंकि इतना ज़्यादा फ्लो है, कोई 100-200 कारकुन है नहीं, हज़ारों की तादाद में इस वक्त कारकुन इस्लामाबाद पहुंचना चाह रहे हैं। ये यहाँ से आज इनका जो रूट है वो GT रोड का होगा
اور شہر میں اگر کوئی یہ لوگ پوچھ رہے ہیں کہ کب تک لاہور کے اندر ٹریفک کلیئر ہو جائے گی, تو اس کے لیے میں آپ کو کلیئر کر دوں کہ لاہور کی ٹریفک جو ہے وہ ابھی آج کا دن اور کل کا دن بھی لگ جائے گا. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ بڑے ایستا اور سست روی سے یہاں سے نکلیں گے. پولیس مکمل کوشش کرے گی کہ کسی صورت میں ان کو لاہور سے ایگزٹ نہ ہونے دیا جائے, اور مذاکراتی جو ٹیم ہے وہ بھی مذاکرات بھی ان کے آپ کو پتہ ہے چل رہے ہیں گاہے بگاہے, لیکن مذاکرات ایسے وقت میں جب وہ سڑکوں پر آ گئے اس وقت ایسے مذاکرات کرنے کا کیا فائدہ جب وہ آپ کو کال دے چکے تھے, کہہ چکے تھے. اور ہمارے وزیر داخلہ کو دیکھیں, وہ اس وقت جب ان کو ملک کے اندر ہونا چاہیے اور ملک کو سب سے زیادہ ضرورت ہے ان کی, ایسے میں وہ میچ دیکھنے پاکستان اور انڈیا کا اس وقت دبئی چلے گئے ہیں. وزیر اعظم عمران خان آج لاہور میں پہنچے ہیں, گورنر پنجاب سے انہوں نے ملاقات کی ہے. اس کے بعد وہ اس پر کیا لایا عمل اپنائیں گے. فروری میں انہوں نے کہا کہ ان سے ہم بات کرتے ہیں تحریک لبیک والوں سے. اس کے بعد اپریل میں جب وہ 20 اپریل کی ڈیڈ لائن دے چکے تھے کہ 20 اپریل کو وہ احتجاج کے لیے فیض آباد جب آئیں گے, اور ایسے وقت میں اس سے 8 دن پہلے, ایک ہفتہ پہلے ان کو سعد رضوی کو گرفتار کر لیا گیا, اور اس کے بعد سے لے کر وہ تاحال گرفتار ہے. اور حکومت صرف یہی اسٹریٹجی اپنائی ہوئی تھی کہ بس ان کو گرفتار رکھیں اور ان کی گرفتاری شاید ان کو فائدہ دیتی رہے گی, امن و امان کی صورتحال جو ہے وہ کنٹرول میں رہے گی. لیکن کب تک وہ برداشت کرتے, اس کا بجائے اس کے کہ کوئی حل نکالتے, کوئی سیاسی حل نکالا جاتا. ان پر پابندی لگا دی گئی, ان کو کالعدم قرار دے دیا گیا. اس کے بعد کابینہ سے بھی یہ منظور کروا لیا گیا, اور اس کے بعد ان کے ساتھ مذاکرات جب کیے, ان کے بہت سارے کارکنوں کو دڑا دڑ گرفتار کیا گیا. کئیوں کو ایک مہینہ پی ایم او کے تحت رکھا گیا اندر جیلوں میں. 30 دن کے بعد معاہدہ ہونے کے باوجود بہت سارے لوگوں کو نہ چھوڑا گیا, اور ان کی فیملیاں بھی اذیت سے گزری. لیکن حکومت کی اسٹریٹجی ویسی کی ویسی تھی. حکومت کے کان پر جوں تک نہیں رینگ رہی تھی کہ وہ آیا وہ کر کیا رہے ہیں. عام لوگ یہ جو ان کے ساتھ ملے ہوئے ہیں وہ اب پولیٹیکل بھی پاور ہے, ایک ان کا اتنا ووٹ بینک بھی ہے, اس کے بعد لوگ ان کو بہت زیادہ سپورٹ کر رہے ہیں. تو کیا ایک سیاسی جماعت دوسری سیاسی جماعت پر اس طرح پابندی لگا دی جائے گی, چاہے وہ مذہبی جماعت ہو, لیکن اس طرح ان کے لوگوں کو 4 شیڈول میں رکھا گیا. یعنی کہ یہ وہ تمام زیادتیاں جو وہ اپنے کارکنوں کو اس وقت اپنے جلسوں کے اندر ہر 10 منٹ بعد ایک خطاب شروع ہوتا ہے اور وہ حکومت کو اسی طرح کوسنا شروع کر دیتے ہیں, انہوں نے ہمارے ساتھ یہ ظلم کیا, انہوں نے ہمارے ساتھ یہ ظلم کیا. اور وہاں پہ کارکن جو ہیں وہ بھی آپ کو پتہ ہے اس سے غصے میں آ جاتے ہیں, اور وہ پھر تیار ہو جاتے ہیں کسی قسم کی بھی صورتحال سے نمٹنے کے لیے, چاہے وہ پولیس ہو ان کے خلاف, چاہے کوئی بھی ادارہ سامنے آ کر جب کھڑا ہوتا ہے تو وہ اس کو بھی جواب دینے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں. اور پھر اس میں ایسے میں فائدہ کون اٹھاتا ہے؟ فائدہ ہمارے ہمسائے, ہمارے جو دشمن ہیں وہ اٹھا رہے ہیں اس وقت. وہ وہاں پر انہوں نے اپنے ایک سیل بٹھا دیے ہیں, وہ ٹویٹیں کر رہے ہیں, اس سے ملک کو بھی نقصان ہو رہا ہے, اس سے آج جو لوگ ذلیل ہو رہے ہیں ان کو بھی نقصان ہو رہا ہے, پورا لاہور بھی آج تاجر برادری کو بھی نقصان ہو رہا ہے. پہلے حالات بزنس کے بہت زیادہ اچھے نہیں ہیں, اور اس سے جب ایسی سچویشن پیدا ہو جائے گی تو مزید جو ہے معیشت کو ہی نقصان پہنچے گا, اس ملک کو نقصان پہنچے گا. اس حکومت کی ان بیوقوفیوں کی وجہ سے جو ہے وہ جو نقصان اس وقت پہنچ رہا ہے ملک کو, اور کوئی اسٹریٹجی نہیں, کوئی ان میں ایسا حکمت عملی والا بندہ نہیں. وہاں پر میں چونکہ اس کو بہت زیادہ پرانا کور کر رہا ہوں, نون لیگ کے دور میں جب تحریک لبیک نے یہ دھرنے اور جلسے کرنا شروع کیے تو تب بھی میرا بہت زیادہ ان کے اندر آنا جانا اور بیٹھنا ہوتا تھا. جب بھی ہوتا تھا یہ مار روڈ پر بیٹھتے تھے, مار روڈ سے ساتھ ہی وزیر اعلیٰ ہاؤس ہوتا تھا, وہاں خواجہ سعد رفیق اور ہمارے ISI کے اس وقت فیض حمید صاحب جو ہیں وہ DG ISI نہیں تھے لیکن ایک اہم پوسٹ پر تھے اس وقت بھی ISI کی, تو یہ بھی وہاں مذاکرات میں بیٹھتے تھے اور مذاکرات کر کے کسی نہ کسی طریقے سے ان کو منانے کی کوشش کر لیتے تھے, اور اگر نہیں بھی مانتے تھے پھر ان کو وقت دے دیتے تھے سکون سے کہ آپ جائیں. عمران خان تو یہ کہتے رہے ہیں کہ جو بھی بندہ کرنا چاہتا ہے احتجاج وہ اس کا آئینی حق ہے. آج وہ آئینی حق اگر کوئی لینے کی بات کرتا ہے تو ان کے, اور یہ تو وہاں پر انہوں نے تو بیٹھنے کی کھانا بھی دینا تھا, لیکن آج اس طرح کے عمران خان جو ہے اس طرح مکریں گے تو مزید جو ہے وہ ذلیل ہوگا, ملک کا نقصان ہوگا اس میں. خدارہ یہ آپ لوگوں سے, یہ حکومت سے اپیل ہے کہ اس کا کوئی حل نکالیں, ان سے کوئی مذاکرات کریں. سعد رضوی کا آپ نے کیا کرنا ہے, ایک اسٹریٹجی بنائیں, پوری قوم کو بتائیں, اس کے بعد اس طرح کبھی کسی کو پکڑ لیا کارکنوں کو ایک دم, آج لاہور سے 80 کارکن گرفتار کر لیے, پنجاب بھر سے 500 کارکن گرفتار کر لیے. یعنی کہ کچھ لوگ جو معافیاں مانگ چکے تھے کہ پہلے جب انہوں نے گرفتار کیا